क्या हम अपने वालिदैन का हक अदा कर सकते हैं? और अगर वालिदैन हमको मारें तो ऐसी सूरत में हमें क्या करना चाहिए? और कौलन करीमा किसे कहते हैं? और एहसान में कौन-कौन सी चीज़ें शामिल हैं? इन अहम सवालों के जवाब को जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम। नाज़रीन मोहतरम, अस्सलामु अलैकुम। तफ़सीर नूर के इस प्रोग्राम में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह अब तक हमने सूरह इसरा की 22 आयतों की तफ़सीर को जान लिया है और आज मज़ीद एक नई आयत की तफ़सीर के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर हुए हैं। तो नाज़रीन, बग़ैर किसी ताख़ीर के आइए चलते हैं आज के इस एपिसोड की पहली आयत की तफ़सीर को जानने के लिए। आइए चलते हैं, पहले उसकी तिलावत और तर्जुमे को गौर से सुनते हैं। किताब अंज़लनाहु इलैका मुबारकुन लियद्दब्बरू आयातिही वलियतज़क्कर उलुल अल्बाब। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ज़ा रब्बुका अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याहु वबिलवालिदैनि इहसाना इम्मा यबलुगन्न इंदकल किबर अहदुहुमा औ किलाहुमा फला तक़ुल लहुमा उफ़्फ़िन वला तन्हरहुमा वक़ुल लहुमा क़ौलन करीमा। और आपके रब ने फैसला कर दिया है कि उसके अलावा किसी की बंदगी न करो और वालिदैन के साथ नेकी करो। अगर उनमें से एक या दोनों तुम्हारे पास हों और बुढ़ापे को पहुंच जाएं, तो उन्हें उफ तक न कहना और उन्हें न झिड़कना। उनसे इज्जत व एहतराम के साथ बात करना। तो नाज़रीन, अभी आपने इस नूरानी आय करीमा की तिलावत और तर्जुमे को सुना। अब आइए देखते हैं कि इस आय करीमा में हमारे लिए क्या अहम नुकात बयान हुए हैं। हदीसों में वालिदैन से नेकी, उनके साथ अच्छा सलूक और बर्ताव करने की बहुत ज्यादा ताकीद की गई है और वालिदैन को अजियत देने और उन्हें नाराज करने से रोका गया है और नापसंदीदा अमल करार देते हुए सख्त मजम्मत की गई है। मोहब्बत और अच्छी निगाह से वालिदैन को देखने से हज्जे मकबूल का सवाब मिलता है। वालिदैन की रजामंदी से खुदा राजी होता है और उनकी नाराजगी से खुदा नाराज होता है। माँ बाप के साथ एहसान और नेकी करने से उम्र में इजाफा होता है। उम्र लंबी होती है और उसके नतीजे में औलाद भी आपके साथ एहसान और नेकी करेगी। अहादीस में बयान किया गया है कि अगर वालिदैन तुम्हें मारे भी तब भी उफ तक न कहो और उन्हें घूर कर आंखें निकाल कर मत देखो और अपना हाथ बुलंद न करो, उनके आगे न चलो और उनका नाम लेकर उन्हें न पुकारो और ऐसा काम न करो कि लोग तुम्हारे वालिदैन को गालियां दें। उनसे पहले मत बैठो, उनके मांगने और कुछ तलब करने से पहले ही उनकी मदद करो। एक शख्स अपनी वालिदा को कांधे पर उठाए तवाफ कर रहा था। उसकी निगाह रसूल खुदा पर पड़ी तो उसने आपसे पूछा, या रसूल अल्लाह, क्या मैंने अपनी माँ का हक अदा कर दिया है? हजरत ने फरमाया कि तुमने अपनी माँ की एक हल्की सी तकलीफ की खातिर फरियाद का भी हक अदा नहीं किया जो तुम्हारी माँ ने तुम्हारी पैदाइश के वक्त बर्दाश्त की। हजरत से पूछा गया कि क्या वालिदैन की मौत के बाद भी उनके साथ एहसान और नेकी की जा सकती है? आपने फरमाया, जी हाँ, उनके लिए नमाज पढ़कर, उनके लिए इस्तगफार करके, उनके वादों को पूरा करके और उनका कर्ज अदा करके और उनके दोस्तों का एहतराम करके उनके साथ नेकी और एहसान किया जा सकता है। एक शख्स ने हजरत के सामने अपने वालिद की शिकायत की। हजरत ने उसके वालिद को बुलाया। बूढ़े बाप ने हजरत से कहा कि जब मैं ताकतवर और मालदार था तो मैंने अपने बेटे की मदद की। आज वो मालदार हो गया है तो वो मेरी मदद नहीं करता। रसूल खुदा ये सुनकर रोने लगे और फरमाया, कोई भी पत्थर या रेत का जर्रा ऐसा नहीं है जो इस किस्से को सुने और रोए ना। फिर आपने जवान से फरमाया, तू और तेरी दौलत सब तेरे बाप की है। अंता व मालुका ले अबीक, तू और तेरी दौलत सब तेरे बाप की है। हदीस में बयान हुआ है कि अगर वालिदैन अपने बेटे को मारें और वो जवाब में कहे कि खुदा आपकी मगफिरत करे, यही कौले करीम यानी अच्छे और नर्म लहजे से बात करना है।
والدین کے ساتھ احسان و نیکی کرنا انبیاء کی صفت ہے، جیسا کہ حضرت عیسیٰ کے بارے میں بیان ہوا ہے۔ اسی طرح سے حضرت یحییٰ کے بارے میں برم بے والدیہ آیا ہے، یعنی خدا نے یحییٰ کو والدین کے ساتھ نیکی کرنے کی تاکید کی تھی۔ صرف جسمانی والدین ہی والدین نہیں ہیں۔ احادیث میں یہ بیان کیا گیا ہے کہ رسول خدا اور حضرت علی علیہ السلام اس امت کے باپ ہیں۔ اسی طرح سے حضرت ابراہیم کو عرب کا باپ کہا گیا ہے۔ اگر والدین اس بات پر توجہ کریں کہ مسئلہ توحید کے فوراً بعد ان کا ذکر کیا گیا ہے تو ان کے اندر یہ جذبہ پیدا ہوگا کہ وہ اپنے بچوں کو توحید کا پیغام دیں۔ تو دوستو، اس آیہ کریمہ کے نکات کو جاننے کے بعد اب آئیے دیکھتے ہیں کہ اس آیہ کریمہ میں ہمارے لیے کیا اہم پیغام بیان ہوئے ہیں۔ خدا نے سب سے پہلے عقیدہ توحید کی سفارش کی ہے۔ 2. والدین کی خدمت حقیقی موحد یعنی واقعی توحید کے ماننے والوں کی صفت ہے۔ 3. جس طرح سے عقیدہ توحید کا فرمان یقینی اور تبدیل نہ ہونے والا حکم ہے، اسی طرح سے والدین سے اچھا سلوک اور برتاؤ کا حکم بھی یقینی اور نہ بدلنے والا حکم ہے۔ 4. عقیدہ توحید اور عبادت کا حکم بیان کرنے کے فوراً بعد والدین سے احسان اور نیکی کا حکم دیا گیا ہے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ عمل عقلی اعتبار سے واجب ہے اور انسانی ذمہ داری ہے اور شریعت کے اعتبار سے بھی واجب ہے۔ 5. والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کے لیے ان کا مسلمان ہونا بھی ضروری نہیں ہے۔ نئی نسل کو چاہیے کہ ایمان کے سائے میں گزشتہ نسل کے ساتھ مضبوط تعلقات قائم کریں۔ 7. ماں باپ کے ساتھ احسان میں کوئی فرق نہیں ہے۔ 8. ماں باپ کے ساتھ ہمیں خود سے احسان اور نیک برتاؤ کرنا چاہیے۔ والدین کے ساتھ احسان کا حکم اس طرح سے ہے جس کی کوئی حد نہیں کہ کب تک کرنا ہے۔ وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانًا، یہ حکم اس طرح سے نہیں جس طرح سے کچھ احکام محدود ہوتے ہیں، جیسے کہ فقیر کی اس وقت تک مدد کی جائے جب تک کہ وہ سیر نہ ہو جائے، اور جہاد اس وقت تک جاری رہتا ہے جب تک کہ فتنہ ختم نہ ہو جائے، اور روزہ اس وقت تک قائم رہتا ہے جب تک کہ افطار کا وقت نہ ہو جائے۔ لیکن والدین کے ساتھ حسن سلوک کی ایسی کوئی حد مقرر نہیں ہے۔ 10. آیت مجیدہ میں والدین پر انفاق یعنی خرچ کرنے کا حکم نہیں دیا گیا بلکہ احسان کا حکم دیا گیا ہے، اور احسان میں محبت، ادب، مشورہ، اطاعت، شکر اور ان کی دیکھ بھال وغیرہ جیسی چیزیں شامل ہیں۔ 11. قرآن کریم نے اولاد کو والدین سے احسان کرنے کی نصیحت کی ہے، والدین کو اولاد سے احسان کرنے کی نصیحت نہیں کی، کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ والدین کو اس کی ضرورت ہی نہیں۔ والدین کو فطری طور پر اولاد سے محبت ہوتی ہے اور وہ بچوں کے ساتھ احسان اور نیک سلوک کرتے ہیں۔ 12. والدین کو جتنی زیادہ جسمانی اور روحانی ضرورت ہوگی اتنی ہی زیادہ ان کے ساتھ اچھا برتاؤ اور احسان ضروری ہوگا۔ 13. والدین کو اولڈ ہوم میں نہ لے جائیں بلکہ خود ان کی خدمت کرنی چاہیے۔ 14. جب قرآن ایک عام سوال کرنے والے کو جھڑکنے اور اسے اذیت دینے کی اجازت نہیں دیتا تو وہ سگے والدین کو اذیت دینے اور جھڑکنے کی کیسے اجازت دے سکتا ہے؟ 15. والدین کے ساتھ جہاں احسان ضروری ہے وہاں ان سے عزت و احترام کے ساتھ بات کرنا بھی ضروری ہے۔ احسان کے بعد والدین سے عزت و احترام اور نرمی کے ساتھ بات کرنا والدین سے بات کرنے کا سب سے اہم طریقہ ہے۔ 16. والدین کے ساتھ احسان اور ان کے ساتھ ادب اور نرمی سے بات کرنے کے لیے دو طرفہ شرط نہیں ہے، یعنی ایسا نہیں ہے کہ والدین تم سے اچھے سے نرمی سے گفتگو کریں، بات کریں، تب تم بھی جواب میں ان سے نرم لہجے اور ادب کے ساتھ گفتگو کرو۔ تو ناظرین، آج کے اس ایپیسوڈ سے ہمیں معلوم ہوا کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ انسان اپنے والدین کا حق کبھی ادا نہیں کر سکتا، اور اگر والدین اپنے بچوں کو ماریں تو ان کا فریضہ یہ ہے کہ اپنے والدین کو آنکھ نہ دکھائیں اور اف بھی نہ کریں۔ یہی قول کریم ہے۔ اور احسان میں والدین سے محبت کرنا، ان کی اطاعت کرنا، ان کا شکر ادا کرنا، یہ تمام چیزیں شامل ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام۔ امید کرتے ہیں یہ پروگرام آپ کے لیے کافی فائدہ مند ثابت ہو۔ انشاءاللہ کل پھر حاضر ہوں گے کچھ نئی آیتوں کی تفسیر کے ساتھ۔ تب تک کے لیے خدا حافظ، فی امان اللہ۔
سبیل قرآن، قرآنی سماج کی پہچان۔